बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र और उसका एहसान है कि बहुत शिद्दत के साथ हमें जिस माह मुबारक का हमेशा इंतज़ार रहता है, अल्लाह का करम है कि अनक़रीब वो माह मुबारक तशरीफ़ लाने वाला है। रमज़ानुल मुबारक की आमद है और इंशाअल्लाह मुमकिन है कि बस ये मुबारक महीना 1-2 दिन के दरमियान शुरू हो जाए। इस माह मुबारक में जहाँ हम सहरी का अहतमाम करते हैं, जहाँ हम इफ़्तार का अहतमाम करते हैं, जहाँ हम नमाज़ तरावी का अहतमाम करते हैं, जहाँ दीगर कामों का अहतमाम करते हैं, वहीं पर एक ख़ास चीज़ की तरफ तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। बहुत आसान काम और बहुत अजीम काम, वो काम जो अल्लाह के मुक़र्रब बनने का ज़रिया है। मैंने अर्ज़ किया था कि जब रमज़ानुल मुबारक की मुबारक रातें आ जाएं तो हर शख्स की ये कोशिश होनी चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे, ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करे, अल्लाह को राज़ी करने की हर मुमकिन कोशिश करे। चूँकि ये बहुत अजीम महीना है। न जाने कितने लोग पिछली साल कोरोना के दौर में हमारे दरमियान ज़िंदा और सलामत थे, लेकिन अफसोस कि आज वो हमारे दरमियान नहीं हैं। और न जाने कितने लोग इस साल मौजूद हैं जो अगली साल हमारे दरमियान मौजूद नहीं होंगे। इसलिए मुझे आप सबको ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारी ज़िंदगी का हर दिन आखिरी दिन हो सकता है, इसलिए हम जितना हो सके मुमकिन हो हमारे लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, तिलावत करें और अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करें। बिलखुसूस नमाज तहज्जुद के हवाले से इस माह मुबारक में, वैसे तो आम तौर पर साल भर हमारे रूटीन में ये नमाज नहीं आती है, जबकि हम कारोबार करके सोते हैं तो हमारी ज़बान पर यह शिकवा होता है कि हम रात को 2 बजे 3 बजे नहीं उठ सकते नमाज तहज्जुद के लिए, हम डायरेक्ट उठते हैं नमाज फ़ज्र के लिए। लेकिन रमज़ानुल मुबारक का बिलखुसूस ये वो मुबारक महीना है कि जिस मुबारक महीने में तमाम लोग बहुत आसानी के साथ तहज्जुद की नमाज़ अदा कर सकते हैं। हमारे बुज़ुर्ग भी, हमारे नौजवान साथी भी, हमारे अज़ीज़ अहबाब, हमारे दोस्त भी और हमारी माएँ और बहनें भी बहुत आसानी के साथ अपने घरों में तहज्जुद की नमाज़ अदा कर सकती हैं। इसलिए कि नमाज तहज्जुद का जो वक्त है वो रात को सोकर उठने के बाद है, यानी इशा की नमाज के बाद कोई शख्स सो जाए, अब वो जब भी उठेगा तो उसके लिए वही वक्त नमाज तहज्जुद का है। यानी इशा की नमाज के बाद से लेकर फ़ज्र की नमाज का वक्त शुरू होने से पहले का जो वक्त है पूरी रात का, ये नमाज तहज्जुद का वक्त है। लेकिन सो जाने के बाद जब इंसान बेदार हो उस वक्त, तो अब रमज़ानुल मुबारक के इस मुबारक महीने में हम सब के लिए बहुत आसानी है। कोशिश कीजिए और एहतमाम कीजिए इस माह मुबारक में कि आप इतनी अजीम जो है नेमत से महरूम ना हो। उसका तरीक़ा ये होगा कि हमारी माएँ और बहनें जैसे ही सहरी तैयार करने के लिए बेदार हों तो सहरी का एहतमाम बाद में फ़रमाएँ, पहले वज़ू करें और वज़ू करने के बाद में तहज्जुद की नमाज अदा फ़रमाएँ। हमारे इस्लामी भाई जब सहरी करने के लिए बेदार हों तो खाना बाद में, पीना बाद में, बल्कि वज़ू करके पहले नमाज तहज्जुद का एहतमाम फ़रमाएँ। याद रखिएगा, बहुत सारे लोगों के जहन में सवाल होता है कि नमाज तहज्जुद की नीयत क्या है, नमाज तहज्जुद की रकातें क्या हैं, नमाज तहज्जुद का तरीक़ा क्या है, किस अंदाज़ में पढ़नी है। बिल्कुल आसान है, दूसरी नमाज़ों की तरह ही नमाज तहज्जुद पढ़ी जाती है। इसकी रकात के बारे में है, हदीस में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज तहज्जुद 2 रकात से लेकर 8 रकात तक साबित है और कुछ जगहों पर 12 रकात का भी ज़िक्र किया गया है। तो हमारे लिए ये आसानी का मौका है कि अगर वक्त कम हो, आप बेदार होते हैं, आप जागते हैं, सहरी का वक्त बिल्कुल ख़त्म होने वाला है, तो कम से कम लामुहाला आप जब जागेंगे, आप बेदार होंगे तो बग़ैर कुल्ली किए हुए, बग़ैर अपने मुंह को साफ़ किए हुए, बग़ैर ब्रश किए हुए, आप ऐसा तो नहीं है कि जो है सहरी करने लगेंगे, नहीं, बल्कि आप पहले अपना चेहरा धोएंगे और अपना मुंह साफ़ करेंगे, कुल्ली करेंगे, आप अपने दांत साफ़ करेंगे। तो बेहतर ये है कि आप पूरा वज़ू कर लें।
وضو کر لیں، آپ کو وضو کا بھی ثواب ملے گا، اور فوراً تیزی کے ساتھ آپ 2 رکعت، اگر وقت میں کمی ہے تو کم سے کم 2 رکعت تہجد کی نیت کے ساتھ آپ 2 رکعت پڑھ لیجئے۔ نیت وہی ہے جو عام طور پر، حالانکہ نیت تو دل کے ارادے کو کہتے ہیں، آپ اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیے کہ میں تہجد کی 2 رکعت نفل نماز اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں، تو انشاءاللہ جو ہے وہ بھی آپ کے حق میں تہجد کی نماز شمار ہوگی اور اللہ آپ کو ثواب عطا فرمائے گا۔ اور اس کے بعد اگر وقت میں گنجائش ہے تو آپ 2، 4، 6، 8 رکعت بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، اور اس میں وہی صورتیں پڑھی جاتی ہیں، وہی رکوع اور سجدے کا انداز ہے، اس میں کوئی چیز تبدیلی نہیں ہے، بس آپ کو نیت اپنے یہی رکھنا ہے کہ یہ تہجد کی نماز ہے۔ تو یہ بہت آسان کام ہے، ہر شخص یہ نماز پڑھ سکتا ہے۔ ہماری ماں اور بہنوں سے گزارش ہے بالخصوص اہتمام کریں گھر میں تہجد کی نماز ادا کرنے کا، اپنے بچوں کو بھی ترغیب دیں، ہمارے نوجوان، ہمارے ساتھی، ہمارے بزرگ، ہر انسان کوشش کرے کہ اس ماہ مبارک میں پہلی سحری سے لے کر آخری دن تک کا یہ عزم مصمم کر لے کہ مجھے کسی بھی صورت میں سحری بعد میں کرنا ہے، پہلے تہجد کی نماز ادا کرنا ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عشاء کی نماز پڑھ کے سویا اس کو ایسے ثواب ملتا ہے گویا کہ اس نے آدھی رات اللہ کی عبادت کی، اور جو آدمی فجر کی نماز میں بیدار ہو کے جماعت کے ساتھ فجر کی نماز پڑھتا ہے تو گویا کہ اس نے پوری رات عبادت کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو نماز ہے تہجد کی نماز، جبکہ پورا عالم سو رہا ہوتا ہے، دنیا کے تمام لوگ محو استراحت ہوتے ہیں، دنیا آرام اور سکون کی زندگی اپنے بستر پر گزار رہی ہوتی ہے، بسر کر رہی ہوتی ہے، ایسے عالم میں اگر کوئی بندہ مومن اللہ کی رضا کے لیے جاگتا ہے، وضو کرتا ہے، بستر کو چھوڑ کر جائے نماز پر بیٹھ کر، مصلی پہ بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بندہ اللہ کا مقرب بندہ بن جاتا ہے، اللہ کا قریبی بندہ بن جاتا ہے۔ ہم میں سے کون ایسا انسان ہے، کون ایسا شخص ہے جو یہ نہ چاہتا ہو کہ وہ اللہ کا مقرب بندہ بن جائے، وہ اللہ کا قریبی بندہ بن جائے، وہ اللہ کی بارگاہ کا مقبول بندہ بن جائے، اللہ اس کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اس کی زبان سے نکلنے والے جملوں کو اللہ رد نہ فرمائے۔ لا محالہ ہر ایمان والے کی یہ خواہش ہے، ہر انسان کی خواہش ہے، اس لیے اللہ نے یہ سنہرا موقع دیا ہے 2 سال کے بعد، کورونا کے اس دور کے 2 سال کے بعد، اب 2 سال کے بعد یہ مبارک مہینہ ہمیں اس انداز میں میسر ہے کہ ہم دل کھول کر عبادت کر سکتے ہیں، تو کوشش کیجئے کہ ایک لمحہ بھی ضائع نہ کریں، تہجد کی نماز کا ضرور ماحول پیدا کریں، تہجد کی نماز پڑھیں، اور اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے تو نماز فجر کا اہتمام کے بعد نماز چاشت اور اشراق کا بھی اہتمام کریں، یہ بہت عظیم جو ہے آپ کے حق میں ہوگا۔ اور بالخصوص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رات کا تہائی جب حصہ گزر جاتا ہے تو ایک وقت وہ آتا ہے کہ جس وقت میں اللہ آسمان اول پر اپنی شان کے مطابق نزول فرماتا ہے، اور اللہ کی طرف سے اس کے بندوں کو یہ ندا دی جاتی ہے کوئی اللہ کی بارگاہ میں مغفرت طلب کرنے والا، پریشانیوں سے نجات مانگنے والا، کہ اس کی دعاؤں کو قبول کر لیا جائے۔ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تہجد کی نماز انسان کے بدن کو بیماریوں سے محفوظ رکھتی ہے، تہجد کی نماز انسان کے بدن کو بیماریوں سے نجات دلاتی ہے، تہجد گزار بندہ بیماریوں سے، جسمانی بیماریوں سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اس لیے آئیے ہم اور آپ مل کر یہ عہد کریں، یہ عزم کریں، ہر لمحے کو قیمتی بنا کر گزاریں اس ماہ مبارک میں، تاکہ اللہ ہماری عبادات کو قبول فرمائے، اور نہ جانے زندگی کتنی ہماری اور آپ کی باقی ہے، اس لیے ہر لمحے کو غنیمت جانیں، عزم کریں، ارادہ کر لیں کہ انشاءاللہ پہلی تراویح سے لے کر ہم 30 تراویح مکمل پڑھیں گے۔ رمضان المبارک کے اس ماہ مبارک میں قرآن شریف کی تلاوت بھی کریں گے، نماز تراویح میں تلاوت بھی سنیں گے، اور اس کے علاوہ ہم انشاءاللہ پورے مہینے سحری بعد میں کریں گے، پہلے بیدار ہوں گے، پہلے جاگیں گے، وضو کریں گے، اور اس کے بعد تہجد کی نماز پڑھیں گے، چاہے وہ اپنے گھر پر ہو یا وقت میں گنجائش ہو تو مسجد آ کر ہو، لیکن یہ عہد کر لیجئے کہ ہم انشاءاللہ نماز تہجد ضرور پڑھیں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کو نماز تہجد کی برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔